कागज़ों पे तो बहुत कुछ कर लिया हमने क्लाइमेट चेंज पॉलिसी बना ली, हमने क्लाइमेट चेंज स्ट्रेटजी बना ली। इस दफ़ा जो सूरत हाल है वो काफ़ी गंभीर नज़र आती है। ये यकदम सर्दी होती है तो यकदम गर्मी आ जाती है, तो बीच का जो मौसम है जिसे हम बरसात कहते हैं वो हमें ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। हम ऑलरेडी पानी की कमी वाला मुल्क बन चुके हैं। थोड़ा बहुत पानी जो ज़मीन के अंदर बारिशों की वजह से जाता था ये भी डिप्लीट होते चला जा रहा है, और डैम है, सिमली डैम है, हमारा खानपुर डैम है, ये सारे खुश्क होते चले जा रहे हैं। तो ये बड़ी खतरनाक बात है और इस पे हमारे प्लानिंग डिवीजन को कुछ करना चाहिए। जो टेम्परेचर बढ़ने की वजह है वो है कार्बन डाइऑक्साइड। तेल का जितना ज्यादा इस्तेमाल होगा उतनी कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा पैदा होगी। इसका इंसेंटिव रखा गया है कि अगर आप दरख्त लगाते हैं तो आपको कार्बन क्रेडिट मिलते हैं, यानी जितने टन आपने कार्बन डाइऑक्साइड एक साल में आपने बचाई है तो उस पे आपको यूनाइटेड नेशंस की तरफ से क्रेडिट देते हैं, और वो डॉलर में और इस तरह के करेंसियों में आपको पैसे मिल जाते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोया और आज बात करेंगे ख़ास तौर पर मौसमियाती तब्दीली के हवाले से। बहुत तेज़ी से मौसमियाती तब्दीलियों का असरात जो है वो हमारे मुल्क पर हो रहे हैं और इसके ऊपर बात भी बहुत ज़्यादा की जा रही है। आम अल्फ़ाज़ में वो मौसमियाती तब्दीली है क्या? इस हवाले से आज एक्सपर्ट ओपिनियन जो है वो आपके साथ शेयर करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं। आसिफ शुजा साहब क्लाइमेट एक्सपर्ट हैं और उनसे आज आम और सादा अल्फ़ाज़ में हम समझने की कोशिश करेंगे कि मौसमियाती तब्दीली है क्या? इनके असरात क्या हैं? और इनसे बचाव कैसे मुमकिन है? आसिफ शुजा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आसिफ साहब आपके वक़्त का बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा मौसमियाती तब्दीली है क्या? आम अल्फ़ाज़ में इसको कैसे समझाया जा सकता है और इसके असरात जो मुरतब हो रहे हैं, ये क्या हैं और इनसे बचाव कैसे मुमकिन है? जी, एक तो वेदर होता है जिसको हम मौसम कहते हैं। ये होता है रोज का मौसम तब्दील भी होता है, बढ़ता है। और मौसमियाती तब्दीली जिसको हम कहते हैं, ये आप चले जाइए 50 साल पहले या 100 साल पहले और ये देखें कि हमारे टेम्परेचर्स पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहे हैं, बारिशों पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहे हैं, और ये मौसमियाती तब्दीली इसको कहते हैं। अब मुल्क दुनिया के साइंसदानों ने ये देखा है कि ये मौसम जो है हमारे, ये बदलते जा रहे हैं आहिस्ता-आहिस्ता, जिसका हमें अदराक नहीं हो रहा था, लेकिन अब नुमायाँ होने लगा है। एक तो टेम्परेचर बढ़ रहा है। दुनिया का एवरेज टेम्परेचर जो है वो 1980, जो कि हम इंडस्ट्रियल साल कहते हैं कि 1980 के बाद इंडस्ट्री ज़्यादा शुरू हुई है, तो वहाँ से बेंचमार्क है हमारा, तो वो हम लेते जा रहे हैं। तो ये 1.5 डिग्री का पेरिस एग्रीमेंट जो हुआ था एनवायरनमेंट पे, उसमें उन्होंने कहा था कि जी अगली सदी के आखिर तक 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर ना बढ़े। बज़ाहिर तो ये बहुत छोटा-सा है, 1.5 डिग्री हमारे नज़दीक कोई अहमियत नहीं होती, लेकिन ये समंदर के पानी में अगर ये 1.5 डिग्री टेम्परेचर बढ़ता है, तो पानी का जो हमारी इंजीनियरिंग कहती है, वो ये कहती है कि डिग्री में जो तब्दीली आती है और ज़रा टोटल मास जो पानी का है, ये आपकी एनर्जी स्टोर होती है। तो उसकी वजह से बहुत बड़े नुकसानात होते हैं। उससे ग्लेशियर्स भी मेल्ट होते हैं, उसकी वजह से फ्लड्स आते हैं। आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है, पुल बने हुए हैं, आपके आपके डैम बने हुए हैं, तो उनके वाश होने का डर होता है, और फिर जो मार्जिनलाइज़्ड कम्युनिटी है, वो फ्लड का शिकार होती है। तो इसी तरह हमारा मुल्क जो कि एग्रीकल्चर कंट्री है, हमारे तो और तो कोई ज़राए ज़्यादा नहीं है जो कि हम एक्सपोर्ट भी करें, अभी भी हम इम्पोर्ट भी कर रहे हैं खाने-पीने की अशिया, तो वक़्त के साथ-साथ ये काफ़ी हमारा इसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। बारिशों की जो तनासुब है, वो भी कम होता चला जा रहा है। उसका इफ़ेक्ट एक तो आपने सुना होगा ला नीना इफ़ेक्ट होता है, एक एल नीनो होता है। ये क्या चीज़ है? ये समंदर में जो ख़त इस्तवा है, इसके साथ ट्रेड विंड चलती हैं, जो पहले ज़माने में ट्रेड किया करते थे। ये विंड जब कमज़ोर पड़ जाती है, तो शुमा जो जनूबी अमेरिका है, उसके साथ-साथ टेम्परेचर पानी का कम हो जाता है और वहाँ बारिशें उधर भी बंद हो जाती हैं, और हमारे इस साइड पर ऑस्ट्रेलिया वाली साइड पर इधर गर्म पानी आता है। तो गर्म पानी जब आता है तो वहाँ पे बुखारात उठते हैं और फिर बारिशें होती हैं इस तरह से। इस वक़्त जो सूरत हाल बन रही है वो शुमाली इलाकों में ख़ुसूसन अ, वो ड्राउट पैदा हो रहा है। ये ला नीना का इफ़ेक्ट है, जो जाके कहीं अप्रैल में कह रहे हैं कि वीक हो जाएगा। अ, उसके बाद से कुछ इसमें बेहतरी शायद आए। जिस तरफ आप देखें सर्दियाँ बिल्कुल बगैर बारिशों के गुज़र गई हैं।
बिल्कुल ऐसे ही। बर्फबारी नहीं हुई। इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल है, जैसे कि अभी रावलपिंडी में भी कुछ साली के हवाले से इमरजेंसी जो है वो नाफ़िज़ की गई है। दीगर इलाके भी इसी ज़द में आने की खदशात उनके भी पैदा हो रहे हैं। तो इस वक़्त आप क्या समझते हैं कि ये वही मौसमियाती तब्दीलियों का पेश-ख़ैमा है जिसके हवाले से हम पहले भी बात कर रहे थे और एक्सपर्ट्स आप जो हैं वो भी इस बारे में तनबीह भी कर रहे थे। अब क्या सिचुएशन है और इसे मज़ीद कैसे कम किया जा सकता है या ये चीज़ बढ़ेगी? देखिए, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है। 1951 में 5,600 मुकाब मीटर एक आदमी के हिस्से में साल में आता था, जो 2022 में कम होकर 906 हो गया और 2025 में अब वो 500 के करीब है। और कहा जी जा रहा है कि 2030 में ये मजीद कम होकर 200 कुछ पे आ जाएगा। अब पर हेड जो पानी है, अगर 1100 मिले तो वो कहा जाता है कि पानी मौजूद है। इससे नीचे जो होगा वो ड्राउट की कंडीशन होगी और पानी की कमी वाला मुल्क कहलाएगा। तो हम ऑलरेडी पानी की कमी वाला मुल्क बन चुके हैं और फिर उस पर बारिशें ना होना, वो तो फिर बहुत ही अजीब सूरत हाल हो गई है। तो ये इमरजेंसी जो लगाई है, मैं समझता हूँ ये बाकी इलाकों में भी आपको लगानी पड़ेगी। इवन इस्लामाबाद इस्लामाबाद का पानी जो है वो कोई नीचे हमारे कोई ना करीबी दरिया बहता है। ये थोड़ा बहुत पानी जो ज़मीन के अंदर बारिशों की वजह से जाता था, ये भी डिप्लीट होते चला जा रहा है। और जो हमारे डैम है, सिमली डैम है, हमारा खानपुर डैम है, या रावड़ा डैम है, जो है उसकी भी ये सारे खुश्क होते चले जा रहे हैं। तो अ, दूसरी बात ये है कि जो बर्फानी इलाके हमारे थे, वहाँ इस वक्त स्नो वहाँ भी कम हुई है। तो पहले स्नो भी मेल्ट होती थी और ग्लेशियर्स भी मेल्ट होते थे, तो उसका पानी हमारा आता था और हमारे डैम भी भर जाते थे। तो ये बड़ी मैं समझता हूँ ख़तरनाक बात है और इस पे हमारे प्लानिंग डिवीजन को कुछ करना चाहिए। देखिए, कुदरत के मामलात में या ये मौसमियाती तब्दीली में पाकिस्तान अकेला तो कुछ नहीं कर सकता। आपको पानी की बचत, जिसे हम वाटर कंजर्वेशन कहते हैं, वो करनी पड़ेगी। आपको फसलों की वो वैरायटी लानी पड़ेगी जो कि कम पानी के साथ ज़्यादा फलें और टेम्परेचर का शॉक ले लें। हुँ। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये प्लानिंग हर डिपार्टमेंट को चाहिए कि वो प्लानिंग करे। इसमें एक कहा जाता है कि डिज़ास्टर रिडक्शन रिस्क असेसमेंट होता है, डीआरआर उसको बोलते हैं। वो हर शोबे में बनाना चाहिए। कुछ बने हैं पाकिस्तान में, यूएनडीपी ने फंड किया था। तो वो उसमें बनाने चाहिए कि भाई हमने करना क्या है। कभी फ्लड आ रहा है, कभी ड्राउट हो जाता है, कभी टेम्परेचर बढ़ जाता है, हीट वेव आ जाती हैं। तो ये बहुत ही सीरियस सिचुएशन है। नाज़रीन, पाकिस्तान कुतुबैन के बाहर सबसे ज़्यादा ग्लेशियर्स रखने वाला मुल्क है, लेकिन मौसमियाती तब्दीली की बायस जो है वो ग्लेशियर्स पिघलते जा रहे हैं। इस हवाले से जो असरात हैं उसके हवाले से भी तफसीलात जो हैं वो जानने की कोशिश करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में हमारे पास ग्लेशियर्स के जो बहुत बड़ी एक तादाद मौजूद है, उस पर मौसमियाती तब्दीली के बहुत बड़े असरात मुरतब हो रहे हैं। आप क्या समझते हैं उन असरात से कैसे निपटा जा सकता है और हुकूमती पॉलिसीज़ हमारी क्या होनी चाहिए? लेकिन पाकिस्तान में एक लिहाज से बड़ा लकी है कि इसमें हिंदू कुश का सिलसिला भी है, कराक्रम का भी है, हिमालय का भी सिस्टम है। और ये यहाँ पर जो ग्लेशियर्स हैं, तकरीबन पाकिस्तान में 7,000 ग्लेशियर्स हैं, जो उस लिहाज से पाकिस्तान उन मुल्कों की फहरिस्त में आता है जहाँ सबसे ज़्यादा ग्लेशियर्स हैं। अब बलतोड़ के ग्लेशियर्स हैं, मेल्ट हो रहे हैं। वहाँ पे एक और फिनोमेना होता है कि ग्लेशियर्स जो है वो बस्ट करते हैं, जिसकी वजह से यकदम बर्फ़ जो है वो पिघल के गिरती है और वो रास्ता भी बंद हो जाता है पानी का, तो जहाँ झीलें बन जाती हैं और जो नीचे वाली फ़्लो है वो ना होने के बराबर हो जाती है। तो ये एक और फिनोमेना है जो कि हमारे लिए बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। यूएनडीपी का एक प्रोग्राम है ग्लास के नाम से, वो चल रहा है। लेकिन उसमें हम कर कुछ नहीं सकते माँ सिवाय इसके कि हम एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। वो जो प्रोग्राम चल रहा है इस वक्त गवर्नमेंट के साथ, वो है कि एक तो अर्ली वार्निंग सिस्टम, कि लोगों को बताया जाए कि भाई इस तरह से ग्लेशियर जो हैं वो बस्ट होने का डर है या हो चुके हैं, तो आपके पास फ्लड आने लगा है, तो वो अपने अपने इंतज़ाम कर लें ताकि नुकसान से कम बच सकें। ये अर्ली वार्निंग सिस्टम आपको मज़ीद मज़बूत करना होगा। आसिफ शुजा साहब, मैं दूसरी बात कर लूँ, दूसरी बात है आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर की, जो मैं पहले भी कह चुका हूँ।
کہ آپ کو اپنا انفراسٹرکچر مضبوط کرنا ہے. جو لینڈ سلائڈنگز وغیرہ ہوتی ہیں وہ وہاں پہ درختوں کا ہونا، اور جتنی ڈیفارسٹیشن پاکستان میں شمالی علاقوں میں ہے، وہ آپ کو مثال نہیں ملتی دنیا میں. تو ایک تو وہ ضروری ہے ہمارا کہ ہمارے لینڈ سلائڈنگ نہ ہو، اور تیسری بات جو ہے وہ ہمارا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا نظام جو این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے جو صوبوں کے ہیں ان کو مضبوط کرنا چاہیے. اصل شہزاد صاحب، جیسے آپ نے بتایا کہ جو الرٹ اور الارمنگ سچویشن سے پہلے جو ہے ان کو بتا دیا تھا نا، بہت سارے گلگت بلتستان کے ایسے گاؤں ہیں، دیہات ہیں، ریموٹ ایریاز ہیں جو اس وقت شدید خطرات کا لاحق ہیں، اور وہاں پر جو مقامی آبادی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے پاس اور ایسے مقامات یا جگہ نہیں ہیں جہاں پر ہم ہجرت کر کے محفوظ جگہ پر پہنچ سکیں. تو اس حوالے سے جو انتظامیہ ہے گلگت بلتستان کی، ان کا یہ موقف ہے کہ ہمارے پاس لینڈ بہت کم ہے، پہاڑی ایریا ہے، تو ہم ان کو ری لوکیٹ جو ہے وہ کرنے میں ہمیں دشواری کا سامنا جو ہے وہ رہتا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا پالیسی جو ہے وہ سجیسٹ کرنا چاہیں گے کہ ایسے علاقے جہاں پر خاص طور پر کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو گلیشیئرس پگھل رہے ہیں گلگت بلتستان کے، وہ شہری وہ افراد جو وہاں پر ڈائریکٹ افیکٹیز ہیں، ان کے لیے کیا پلان جو ہے وہ مرتب کرنے چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اب چونکہ یہ موسمیاتی تبدیلی ایک ایسا فنومینا ہے جو ہر وقت ہوتا رہے گا، تو اس کے لیے جس طرح دنیا کے دوسرے ممالک میں شیلٹرز بنائے جاتے ہیں علاقوں میں جہاں پہ فلڈ کا ڈر ہو، جہاں پہ نیچرل کلیمٹی کا ڈر ہو، تو وہاں پر محفوظ جگہ پر شیلٹرز بنا دیے جاتے ہیں، اور ان میں سارے سامان وغیرہ موجود ہوتا ہے کہ لوگ اگر سردیوں میں ہیں یا گرمیوں میں ہیں تو وہاں پر آ کر وہ بیٹھیں، اور جو ڈرائی فوڈ وغیرہ ہے وہاں پر موجود ہو، لائٹ کا بندوبست کیا ہوا ہو، جنریٹرز کا ہو. تو اس طرح سے ہمیں آرگنائز طریقے سے اب چلنا پڑے گا. اب وہ ہے پیسٹ نہیں ہے کہ فلڈ آ گیا تو آپ لوگ بیچارے سڑکوں کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. حتیٰ کہ 2010 میں مجھے یاد ہے جب فلڈ بہت زیادہ آئے تھے، یا 2022 کے، لائٹیں نہیں تھی لوگوں کے پاس، اور وہ اپنے موبائل لگا کے تو وہاں بیٹھے ہوئے تھے بیچارے، نہ کوئی کھانے کا بندوبست تھا ان کا. تو ہمیں یہ شیلٹر ہاؤسز کی طرف جانا چاہیے، یہ بڑے بڑے شیلٹر بنا دیں، اور لوگ جو ہے وہ جب ارلی وارننگ ہو جائے تو وہاں شفٹ ہو جائے. ناظرین، نہ صرف گلگت بلتستان میں گلیشیئرز کے پگھلنے کا مسئلہ ہے، بلکہ دوسری جانب اگر میں پاکستان کی دیگر صوبوں کی بات کروں جس میں سندھ یا پنجاب کی بات کی جائے، تو وہاں درجہ حرارت میں جو اضافہ ہے وہ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ درپیش ہے. اگر شہری علاقوں کی بات کی جائے، لاہور، فیصل آباد، کراچی کے جو ٹمپریچرز ہیں ان میں بھی انکریز ہو رہا ہے. اس کے پس منظر کے حوالے سے بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے. اسد شجاع صاحب، یہ بتائیے گا کہ یہ جو درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے اس کا پس منظر کیا ہے، اور اس کا سدباب کیا ممکن ہے، یا پھر ہمیں سخت سردیاں اور سخت گرمیوں کو جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں، جو ریسرچ ہوئی ہے اب تک اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ٹمپریچر بڑھنے کی وجہ ہے وہ ہے کاربن ڈائی آکسائڈ. کاربن ڈائی آکسائڈ پیدا ہوتی ہے جو ہم تیل استعمال کرتے ہیں. تیل کا جتنا زیادہ استعمال ہوگا اتنی کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ پیدا ہوگی. اس لیے دنیا میں کوششیں ہو رہی ہیں کہ الیکٹرک بسز کو لایا جائے، الیکٹرک چھوٹے رکشاز لے آئیں، موٹر سائیکل لے کر آئیں، تاکہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی کمی ہو. کاربن ڈائی آکسائڈ کی کمی کے لیے آپ کو تیل کی کمی ضرور کرنی پڑے گی. دوسرا یہ کہ جو فضا میں کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کو اب ایسی ٹیکنیک استعمال کر رہے ہیں کہ اس کو زمین کے اندر لیکوفائی کر کے تو زمین میں بھی انجیکٹ کیا جاتا ہے. درخت ہیں جو کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو ابزارب کرتے ہیں. جتنے زیادہ درخت ہوں گے، وہ خاص قسمیں ہوتی ہیں جو بڑے پتے ہوں اور درخت کے، تو وہ زیادہ کاربن کرتا ہے، اور پھر دوسری قسمیں بھی ہیں درختوں کی جو بہت زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ کرتے ہیں. اور دنیا میں اس کا انسینٹو رکھا گیا ہے کہ اگر آپ درخت لگاتے ہیں، بڑی تعداد میں لگاتے ہیں، تو آپ کو کاربن کریڈٹ ملتے ہیں. یعنی جتنے ٹن آپ نے کاربن ڈائی آکسائڈ ایک سال میں آپ نے بچائی ہے درخت لگا کر، یا آپ نے گاڑیوں کے ذریعے، تو اس پہ آپ کو یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے کریڈٹ دیتے ہیں، اور وہ ڈالر میں اور اس طرح کے کرنسیوں میں آپ کو پیسے مل جاتے ہیں. اس کو اگر لوکل سطح پر جو ہے وہ سمجھانے کی بات کی جائے، تو ایک عام شخص جو ہمیں اس وقت سن رہا ہے یا دیکھ رہا ہے، وہ اس موسمیاتی تبدیلی سے بچاؤ کے لیے کیا اقدامات کرے؟ کون سے ایسے چھوٹے چھوٹے سٹیپس جو ہے وہ عام سطح پر جو ہے وہ اٹھائے جانے ضروری ہیں؟ دیکھیں، ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ ہیٹ ویو کراچی میں آئی، اسی طرح ہمارے پڑوسی ملکوں میں بھی ہیٹ ویو آتی ہیں، اور ساتھ ہی لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے، ساتھ ہی پانی کی کمی ہے، تو اس سے اموات ہوتی ہیں.
میں جو پہلے بات کر رہا ہوں کہ ہمیں اپنے آپ کو اس پورے نظام میں اڈاپٹ کرنا پڑے گا. ہمیں اڈپٹیشن ایک کہلاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو تیار کریں. اگر آپ بجلی سپلائی کریں گے، پانی سپلائی کریں گے، تو کافی ساری زندگیاں بچ جائیں گی. لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ آپ نے اس ہیٹ ویو میں کیا کرنا ہے. میں ایک دیکھ رہا تھا کورین لیبر کے لیے میرے پاس ایک آدمی آئے تو کوریا سے، تو وہ انہوں نے مجھے جیکٹ دکھائی اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جیکٹ ہمارے لیبر پہنتے ہیں گرمیوں میں، جس کے اندر برف کی تھیلیاں رکھی جاتی ہیں پیچھے کمر میں بھی اور سائڈوں پہ بھی، تو وہ بہت تپتی ہوئی دھوپ میں کام کرتے ہیں. دیکھیے یہ چیزیں ہیں جو ہمیں لانے کی ضرورت ہے. اب ہم کام بند کر کے تو نہیں بیٹھ سکتے، ملک کی ترقی بھی کرنی ہے. ہم نے اس کے متبادل چیزوں کو دیکھنا پڑے گا کہ دنیا کے ممالک جنہوں نے اس کو کنٹرول کیا ہے، جنہوں نے اڈپٹیشن کو بہتر طریقے سے کیا ہے، تو ہم ان کو فالو کریں. آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو حکومتی پالیسیز ہیں وہ اس قدر ہیں کہ یہاں پر موسمیاتی تبدیلیاں جو ہیں اس کے اثرات کو کم کیا جا سکے گا؟ دیکھیے کاغذوں پہ تو بہت کچھ کر لیا ہم نے. ہم نے کلائمیٹ چینج پالیسی بنا لی، ہم نے کلائمیٹ چینج اسٹریٹجی بنا لی، ہم نے اتھارٹی بنا لی، کلائمیٹ چینج منسٹری بنا لی ہم نے. یہ سب کچھ تو اپنی جگہ پر ہے. ریڈ پلس کی پریپریشن کے لیے کہ بھئی ایک پروجیکٹ ہے جو کہ وہ درختوں کو آگے لانے کے لیے وہ ریڈ پلس کہلاتا ہے، کہ درخت لگا کر آپ کلائمیٹ چینج کو کنٹرول کریں. اس کی پریپریشن کے لیے بھی فنڈنگ وغیرہ ہے اور اس پہ کام ہوا ہے، لیکن کوئی بڑے پیمانے پر ابھی تک نہیں ہوا. سندھ گورنمنٹ نے کافی اس پہ توجہ دی ہے اور مین گرووس فارسٹ ہوئے ہیں اور اس سے وہ ڈالر بھی کما رہے ہیں. تو ابھی ایک اور پروجیکٹ میرے نظروں میں ہے جو انہوں نے اس کی فیزیبلٹی بنائی ہے. اگر وہ بھی ہو جاتا ہے تو تقریباً 45,000 ہیکٹرز جو ہے اس کے اوپر جنگلات آ، لگانے کا پروگرام ہے اور وہ اس سے کافی فورن ایکسچینج آئے گا. تو یہ چیزیں ہمیں KPK میں بھی کرنے کی ضرورت ہے، پنجاب میں بھی کرنے کی ضرورت ہے. KPK میں تو بہت بڑا میرا خیال ہے پوٹینشل ہے کہ وہاں بارشیں پنجاب کی نسبت زیادہ ہوتی ہیں اور وہاں پہ سروائیول ریٹ جو ہے درختوں کا وہ زیادہ ہے. آصف شجاع صاحب، جیسا کہ اس دفعہ ہم نے سردی میں شدت کم محسوس کی اور دوسری جانب جو ہے وہ بارشیں نہیں ہوئی، تو اس دفعہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں جو گرمیوں کی شدت ہوگی وہ کیا زیادہ ہوگی اور گرمیوں میں پوزیشن کیا ہونے لگی ہے موسمیاتی تبدیلیوں کی؟ جی بالکل، اس دفعہ جو صورتحال ہے وہ کافی گمبھیر نظر آتی ہے. ایک تو مونسون کا پیٹرن جو ہے وہ بھی ہمیں دیکھنے ہوں گے کہ آگے جو بارشوں کا سیزن ہے وہ کس طرح جاتا ہے. وہ جو میں نے آپ سے بات کی النینو اور لانینا جو ایفیکٹس ہیں جو سمندر میں ہوتے ہیں پیسیفک اوشن میں، اس پہ بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے. اور بارشوں کے جو پیٹرن ہیں وہ تبدیل بھی ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ یہ یکدم سردی ہوتی ہے تو یکدم گرمی آ جاتی ہے. تو بیچ کا جو موسم ہے جسے ہم برسات کہتے ہیں، جس پہ ہمارا میرا خیال ہے معاشرے میں بڑے گانے بھی لکھے گئے، شاعری بھی کی گئی، تو وہ ہمیں ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. برسات کا سیزن ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ برسات اور یہ جو بیچ میں بہار ہے جس کو ہم کہتے ہیں، بالکل ٹھیک۔ تو یہ چیزیں بہار اور برسات اگر یہ ہمارے ختم ہوتے ہیں تو پھر ہمارے ایگریکلچر کنٹری آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس پہ کیا امپیکٹ ہوں گے. ایک بڑی تشویشناک بات اور ہے کہ انٹرنیشنل پینل آن کلائمیٹ چینج جو IPCC کے نام سے مشہور ہے، یہ ریسرچ پیپر بھی پبلش کرتے ہیں ہر سال. اور ان کی رپورٹ کے مطابق اگر یہی صورتحال رہی تو اس ریجن میں جو ہمارا جو ہندو کوش اور یہ جو ہمارے کراکرم کا سلسلہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ 2100 تک گلیشیئرز جو ہیں وہ 80% کم ہو جائیں گے. تو اگر ہمارے گلیشیئر 80% کم ہو جاتے ہیں تو پانی کہاں سے آئے گا، ایگریکلچر کہاں سے ہوگی؟ تو یہ ایک بڑی تشویشناک بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس طرف خاص توجہ دینی چاہیے. آصف شجاع صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ ناظرین، جیسا کہ کلائمیٹ ایکسپرٹ آصف شجاع صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے آپ کے ساتھ بڑے ایکسکلوسیولی انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کیا ہے۔ نہ صرف اس دفعہ ہمیں موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے سردیوں میں مسائل کا سامنا تھا، بلکہ گرمیاں بھی اتنی ہی شدید ہوں گی، اور گرمیوں میں مسائل جو ہیں وہ بھی آپ کو فیس کرنا پڑیں گے۔ گرمیوں میں خاص طور پر ہیٹ ویو سے بچاؤ کے لیے اقدامات کرنے کے حوالے سے آپ کو ابھی سے تیاریاں شروع کر دینا چاہیے۔ اس کے علاوہ موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے خصوصی طور پر یہ خصوصی پروگرام جو ہے آپ کو کیسا لگا، ضرور اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔